अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू अ यूट्यूब चैनल। सक्सेस स्टोरीज हम सबको बहुत इंस्पिरेशनल लगती हैं और मोटिवेट भी करती हैं। तो आज आपके लिए एक ऐसी कहानी लाए हैं जो कोई काबिल हो तो हम शान कही देते हैं, ढूंढने वालों को दुनिया भी नहीं देते हैं कि प्रैक्टिकल एग्जाम्पल है। ये कहानी स्टेज्ड है 1908 के ब्रिटिश इंडिया में। ये वो वक्त था जब ब्रिटिश राज इंडिया पे पूरी आबोताब से कायम था। हाँ, लेकिन इसके खिलाफ आवाज़ें भी अब हिंदुस्तान से बुलंद होना शुरू हो गई थी और यहाँ बहुत से लोग ऐसे भी थे जो अंग्रेज़ हुकूमत और तसल्लुत से तंग तो थे, लेकिन उनकी ज़िंदगियाँ भी अपने मामूल पे चल रही थी। ऐसे ही एक आदमी यज़दान खान, जो कि बलूचिस्तान जैसे पसमानदा इलाके के शहर कोयटा के बासी थे, उनके यहाँ पैदा हुआ 1908 में। वो फर्जंदे बलूचिस्तान जिसने तकदीर के आगे झुकना ना सीखा था, या फिर शायद तकदीर उसके सामने सुरंगों सर झुकाए हुए थे। दोस्तों, अब सवाल ये है कि आखिर इस इंसान ने ऐसे क्या कारनामे किए जो अपना नाम तारीख के अबवाब में महफूज करवाने में कामयाब हो गया। तो दोस्तों, खोलते हैं किताब मूसा खान की ज़िंदगी की और जानते हैं कि वो कौन सी जादू की छड़ी थी जिसको घुमाने या किस मंत्र को पिछाड़ने से एक गुमनाम इलाके के गुमनाम खानदान का फर्द आज भी तारीख के पन्नों में जिंदा है। दोस्तों, मूसा खान आम से घराने का आम सा लड़का था और किसी भी ऑर्डिनरी इंसान की तरह उसने ज़रूरत और दस्तूर के मुताबिक स्कूल एजुकेशन कंप्लीट करने के लिए और ज़रूरतें मुआश को पूरा करने के लिए ज्वाइन किया ब्रिटिश इंडियन आर्मी को एज आ सोल्जर। और यही वो पॉइंट था जो आगे जाकर टर्निंग पॉइंट बनने वाला था मूसा खान की ज़िंदगी का। दोस्तों, हुआ कुछ यूँ कि जब मूसा खान ने आर्मी ज्वाइन की, उस वक्त ये कोई अमन का ज़माना नहीं था, बल्कि हर तरफ जंग जारी थी। एक तरफ तो सब कॉन्टिनेंट के लोग अपनी आज़ादी के लिए कोशा थे, तो दूसरी तरफ कबाइलियों ने ब्रिटिश राज को परेशान कर रखा था और तीसरी तरफ वर्ल्ड वॉर्स का खतरा भी सर पर मंडला रहा था। लेकिन इस सब में एक आम फौजी जवान भला क्या कर सकता था? तो दोस्तों, बात ये है कि ये आम जवान इतना आम नहीं था, क्योंकि मूसा खान ने मिलिट्री ज्वाइन करने के बाद अपनी तालीम का सिलसिला कंटिन्यू रखते हुए इंडियन मिलिट्री कमांड एंड स्टाफ कॉलेज को ज्वाइन किया। अब मूसा खान जब यहाँ से फारिग होते हैं तो जाहिर है वो सिपाही की पोस्ट के अहल नहीं होते, सो इनको प्लेटून कमांडर की सीट पे प्रोमोट कर दिया जाता है और यही प्रोमोशन इनकी मिलिट्री अचीवमेंट्स का फाउंडिंग स्टोन साबित होती है। लेकिन कैसे? दोस्तों, वो ऐसे कि जैसे ही मूसा खान को प्लेटून कमांडर का चार्ज मिला, इनको वज़ीरिस्तान में अपॉइंट कर दिया गया। वहाँ के कबाइल को हैंडल करने के बाद फारिग ही हुए थे कि 1939 में वर्ल्ड वॉर 2 स्टार्ट हो गई। 1939 से लेकर 1945 तक जारी रहने में मूसा खान को 4 जगह अपॉइंट किया जाता है, जिनमें सबसे पहली बर्मा, फिर नॉर्थ अफ्रीका, फिर डिस्टिंग्विश्ड सर्विसेज मिडल ईस्ट और आखिर में लंदन गैजेट। इन मुख्तलिफ मिशंस में मूसा खान की परफॉर्मेंस रहती है बेमिसाल। यही वजह है कि उनको हर ट्रांसफ़र के साथ मिलती रही प्रमोशंस, यहाँ तक कि लंदन गैजेट में उनको एज अ लेफ्टिनेंट और बाद में एक्टिंग मेजर के तौर पे अपॉइंट किया गया। हर जगह मूसा खान ने अपनी बेहतरीन बल्कि हीरोइक सर्विसेज के जोहर दिखाए, यहाँ तक कि ब्रिटिश राज जो मुसलमानों को एज अ सेकेंड क्लास सिटीजन्स ट्रीट करता था, इस बात पे मजबूर हो गया कि मूसा खान को दिया गया वो अवार्ड जो दी एक्सीलेंट ऑर्डर ऑफ ब्रिटिश एम्पायर के तौर पे जाना जाता है। जी हाँ दोस्तों, 1942 में फाइनली ब्रिटिश राज को मूसा खान की एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पोटेंशियल और सर्विसेज रियलाइज हुई, तो उन्होंने इसको मेंबर ऑफ द ऑर्डर ऑफ ब्रिटिश एम्पायर अवार्ड किया। दोस्तों, है ना इंस्पिरेशनल? लेकिन कामयाबियों का सिलसिला यहाँ ख़त्म नहीं हुआ। मूसा खान को अभी आगे जाना था। गोया सितारों से आगे जहान और भी हैं। इसी सितारों से आगे की खोज में 1945 में मूसा खान को मिली कैप्टन की प्रमोशन। कहने को तो ये सब बहुत दिलचस्प
اور موٹیویشنل بھی ہے، لیکن یہاں ایک نیگیٹو پوائنٹ بھی ریز ہوتا ہے کہ موسیٰ خان کی یہ ساری سروسز نان مسلم برٹش آرمی کے لیے تھیں اور اپنے مشنز میں مسلمز کے اگینسٹ بھی کام کیا۔ تو قدرت نے اس آڈ فیکٹر کو اپنے کیریئر میں سے مٹانے کا موقع بھی موسیٰ خان کو دے دیا۔ جب انڈیا اور پاکستان کا پارٹیشن ہوا تو وہاں آرمی سولجرز اور آفیسرز کو چوائس دی گئی کہ وہ اپنی مرضی سے جس ملک کی فورس کو چاہیں جوائن کر لیں۔ تو باقی مسلمان فوجیوں کی طرح موسیٰ خان نے بھی پاکستان کا انتخاب کیا۔ یہ انتخاب بظاہر بہت ٹف تھا کیونکہ نیا ملک، نیا آرڈر اور اتنی محنت کر کے آگے آنے والے انسان کے لیے یہ آپشن اتنا چارمنگ نہیں تھا، لیکن موسیٰ خان کے لیے قدرت کو کچھ اور منظور تھا۔ سو موسیٰ خان پاکستان آ گئے اور پاک آرمی کا حصہ بن گئے، اور یہاں شروع ہوا ایک نیا دور جہاں اتنی مشکلات پہلے اور آسانی کے کوئی آثار نہیں تھے۔ دوستوں، پاکستان بننے کے 1 سال بعد ہی یعنی 1948 میں چھڑ گئی انڈیا پاکستان کی جنگ کشمیر کے ایشو پہ، جس میں ظاہر ہے پارٹیسپیٹ کرنا پڑا موسیٰ خان کو بھی۔ دوستوں، اس جنگ کی ناکامی سے ابھی ریکور نہیں کر پائے تھے کہ ایک اور چیلنج سر اٹھائے کھڑا تھا، لیکن اسی وقت حالات نے کھایا کچھ ایسا پلٹا کہ موسیٰ خان پہنچ گئے ایک بار پھر مزید بلندیوں پہ۔ اب جب پاکستان بنا تو اس وقت ملٹری تو الگ ہو گئی، لیکن دونوں یعنی پاکستان اور انڈیا کی آرمی کا ہیڈ ایک ہی تھا، اور اس وقت یہ طے ہوا تھا کہ جب تک کوئی تھرو پراپر چینل پروموٹ ہو کے اس جگہ تک نہیں پہنچتا، یہ سیٹ اسی کے پاس رہے گی۔ اس سچویشن سے ظاہر ہے کوئی سیٹسفائیڈ نہیں تھا، تو پاکستان نے یہ ڈیسیژن لیا کہ آرمی آفیسرز کو ارلی پروموشنز دے کے کمانڈر ان چیف کے عہدے تک پہنچا دیا جائے، تاکہ آرمی اور اس کے ریسورسز کا کنٹرول ہمارے پاس آ جائے۔ تو اس سلسلے میں 1951 تک کا انتظار کرنے کے بعد فائنلی وہ ٹائم آیا جب ایوب خان کو فرسٹ کمانڈر ان چیف کا ٹائٹل ملنے کے ساتھ ہی پاک آرمی کا کمپلیٹ کنٹرول پاکستان کے پاس آ گیا۔ لیکن موسیٰ خان کا اس سے کیا تعلق؟ یقیناً آپ کے ذہن میں اس وقت یہی سوال ہوگا۔ تو دوستوں، جواب اس کا یہ ہے کہ ایوب خان، جن کو کمانڈر ان چیف سے زیادہ پاور چاہیے تھی، تو اس نے پاکستان کی ڈیموکریٹک گورنمنٹ کو ہٹا کے خود پریزیڈنسی حاصل کر لی۔ اب ظاہر ہے کہ 2 اتنی امپورٹنٹ سیٹس پہ ایک ساتھ کام کرنا مشکل تھا، تو ایوب خان نے کمانڈر ان چیف کی سیٹ چھوڑنے کا فیصلہ کیا، اور تقدیر مہربان ہوئی موسیٰ خان پہ، اور وہ بن گئے 1958 میں پاکستان کے سیکنڈ کمانڈر ان چیف۔ کبھی کسی اور نے تو کیا، بلکہ موسیٰ خان نے بھی یہ نہ سوچا ہوگا کہ برٹین آرمی میں ایک عام سپاہی بھرتی ہونے والا لڑکا ایک دن پورے ملک کی آرمی کا سالار بنے گا، لیکن قسمت اور بہت زیادہ محنت نے بنا دیا ایک گمنام موسیٰ خان کو جنرل موسیٰ خان۔ پر اب بھی اس سٹوری میں باقی ہے بہت کچھ۔ دوستوں، جیسا کہ اب تک ہم جان چکے ہیں موسیٰ خان کی ایکسیپشنل ایبیلٹیز کو، تو وہ جب کمانڈر ان چیف بنے تو ان کی صلاحیتیں اور بھی کھل کے سامنے آئیں، اور ایوب خان نے ان کا اعتراف کرتے ہوئے آرمی سے ریٹائرمنٹ کے بعد موسیٰ خان کو ویسٹ پاکستان کرنٹ ڈے پاکستان کا گورنر اپوائنٹ کیا۔ عام طور پر آرمی آفیسرز کا گورنمنٹ میں آنا پبلک پسند نہیں کرتی، مگر موسیٰ خان کے ساتھ یہاں بھی معاملہ الٹا ہوا، اور ان کے پازیٹیو پبلک امیج کی وجہ سے لوگوں نے اس ڈیسیژن کو بہت سراہا، اور یہیں سے آغاز ہوا موسیٰ خان کی لائف کے ایک اور چیپٹر کا، جب انہوں نے پراپرلی نیشنل پولیٹکس کو جوائن کر لیا پاکستان مسلم لیگ کے پلیٹ فارم سے۔ لیکن یہاں ان کا قسمت نے اتنا ساتھ نہ دیا، اور یہ 1985 میں بلوچستان کے گورنر تو اپوائنٹ ہو گئے، مگر کچھ ہی عرصے بعد کچھ کنٹروورسیز کے نتیجے میں اسمبلی ڈیزالو کر دی گئی، جس پہ پہلے سر آنکھوں پہ بٹھانے والے پبلک کا اب بہت برا ریئیکشن آیا، اور کورٹ نے بھی اس ریئیکشن کو دیکھتے ہوئے اسمبلی کو ریسٹور کر دیا۔ لیکن یہ سیٹ موسیٰ خان کو راس نہ آئی، اور 1991 میں گورنر آفس میں ہی ان کی ڈیتھ ہو گئی۔
ان کو ان کی وصیت کے مطابق جس جگہ انہوں نے وصیت کر رکھی تھی اسی جگہ دفن کر دیا گیا۔ ایک سپاہی سے جنرل کا شاندار سفر طے کرنے والے موسیٰ خان پولیٹکس میں ایسا ہارا کہ زندگی بھی ہار گیا، لیکن اس کی شجاعت اور ترقی کی داستان قابل ستائش اور ہمیشہ یاد رکھی جانے والی چیز ہے۔ تو دوستوں، یہ تھی ہماری اب تک کی ویڈیو، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ایسی مزید انٹرسٹنگ ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو پریس کر دیں تاکہ ایسی مزید انٹرسٹنگ ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔